अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम कामयाब ज़िंदगी, इसमें आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन किराम, कामयाब ज़िंदगी की ये आखिरी नशिस्त है। इसमें चंद चीज़ों के तस्करे के बाद हम इस सीरीज़ को ख़त्म कर देंगे। नाज़रीन, आइए गौर करें कि आखिरी नशिस्त में चंद बातें और क्या हैं जो हमारे लिए फ़ायदेमंद हो। याद रखिएगा, खुशगवार ज़िंदगी, सदाबहार ज़िंदगी, कामयाब ज़िंदगी गुजारने के तरीक़ों में से एक अहम तरीका यह है कि अपने दिल से इंतकामी जज्बा निकाल दीजिए। अपने दिल में किसी के बारे में इंतकामी जज्बा न रखिए। देखिए, बहुत सारे लोग इंतकामी जज्बा रखते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि उस जज्बे के तहत वो कई सालों के बाद दूसरे से बदला ले लेते हैं। नहीं, अपने दिल से निकाल दीजिए। अल्लाह के लिए माफ़ कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नफ्स के लिए कभी भी बदला नहीं लेते थे, इंतकाम नहीं लेते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आया सही बुखारी किताबुल अदब किताब नंबर 78 हदीस नंबर 6126, वमन तक़मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिनफ्सिही फी शैइन क़त्तु, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जान के लिए कभी भी बदला नहीं लिया, इंतकाम नहीं लिया। बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो यह है कि आप माफ़ करते, दरगुजर करते। सुनन तिर्मिज़ी किताबुल बिर वसिला किताब नंबर 25 हदीस नंबर 2016, वला युजज़ी बिस्सय्यति सय्या वलाकिन याफ़ू व यस्फ़ह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराई का बदला बुराई से नहीं देते थे, लेकिन माफ़ करते और दरगुजर करते। सफ़ कहते हैं दिल के अंदर भी कीना नहीं रखना, बल्कि दिल को भी साफ करके निकाल देना। दिल से भी बुराइयों को, कीना कपट को निकाल कर फेंक देना। अपने अंदर यह सिफत पैदा कर लीजिए, आप बड़े आदमी हो जाइएगा। याद रखिए, खुशगवार जिंदगी, सदाबहार जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो हमेशा अपना मुहासबा करते रहिए। सुनन तिर्मिज़ी किताब सिफतुल क़ियामा किताब नंबर 35 हदीस नंबर 2459, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, हासिबु अनफुसकुम क़ब्ल अन तुहासबु, लोगों अपना हिसाब कर लो कबल इसके कि तुम्हारा हिसाब लिया जाए। हर दिन हम पैसे का हिसाब करते हैं, तो अपना हिसाब क्यों नहीं करते? हम क्यों नहीं देखते कि कितने अच्छे आमाल किए हैं, कितने बुरे आमाल किए हैं? अगर आपकी जिंदगी में ये चीज आ गई तो आप कामयाब हैं। याद रखिए, खुशगवार जिंदगी, सदाबहार जिंदगी गुजारना चाहते हैं, एक अहम उसूल यह है कि नुमाया बनिए। आपके अंदर मिसाली सिफत होनी चाहिए। आप हमेशा नंबर 1 नजर आए। मिसालों के जरिए समझिए, 2 आदमी बात करते हैं और जब वो उठते हैं तो झगड़ा हो जाता है। इख्तिताम बात का झगड़े पर। दूसरे 2 आदमी ऐसे हैं, जब इख्तिताम करते हैं तो अच्छे तरीके से उनकी बात खत्म हो जाती है और आपस में झगड़ा नहीं होता। तो आप कैसा बनना चाहते हैं? ये बात करने का फन है, बात करने का तरीका है। तो आप मिसाली बनिए ताकि आप जब बात करते हुए उठें तो झगड़ा ना हो। तो ये बात को दूसरों तक पहुंचाने का फन है, अपने अंदर पैदा कीजिए। 2 उस्ताद हैं, एक क्लासरूम में दाखिल होते हैं तो बच्चे लोग खुश हो जाते हैं। हमेशा ऐसे ही उस्ताद आए। वो उस्ताद मुस्कुराते हुए दाखिल होते हैं, बच्चों को शाबाशी देते हैं, बच्चों को इनाम देते हैं, बच्चों के हौसले को बढ़ाते हैं। हमेशा उस्ताद के बारे में बच्चे यही चाहते हैं कि ये उस्ताद हमें पढ़ाने के लिए आए। अपने घर पर भी तारीफ करते हैं, मेरा फलां उस्ताद है। वो उस्ताद बच्चों से घिरे हुए रहते हैं। इसके मुकाबले में दूसरे उस्ताद हैं, जब भी क्लास के अंदर दाखिल हुए चेहरे पर कोई मुस्कुराहट नहीं, बच्चे यूं ही बोर हो गए। कहां से टेंशन और ज्यादा बढ़ गई, कौन से उस्ताद आ गए, किसी तरह करके घंटी निकल जाए, काम चला लेते हैं। भला बताइए, आपके अंदर महारत क्यों नहीं है? मिसाली बनिए ताकि बच्चे आपकी क्लास के मुंतजिर रहें। ये बात को या बच्चों के साथ रहने का तरीका है, एक बात को पहुंचाने का तरीका है, अपना अखलाक है। ये महारत सीखिए, नुमाया बनिए। घर के अंदर एक बाप दाखिल होता है, बच्चे लोग दीवाने की तरह दौड़ते हैं और अब्बू से लिपट जाते हैं।
گھر کا ماحول پرسکون رہتا ہے، گھر والے بھی خوش ہوتے ہیں، سلام کرتے ہوئے مسکراتے ہوئے داخل ہوئے، گھر والے بھی خوش، تر و تازہ آ گئے۔ دوسرے باپ ایسے ہیں، گھر میں داخل ہوتے ہیں، بچے گھر سے باہر بھاگ جاتے ہیں، باپ اندر آئے، بچے گھر سے باہر چلے گئے، بیوی بالکل سوئی کی طرح لٹکی ہوئی رہتی ہے، سخت مزاج باپ ہیں، بدمعاشی کرنا چھوڑ دیا۔ آپ کیسا باپ بننا چاہتے ہیں؟ نمایاں بنیے، جیسے آپ گھر میں داخل ہو بچے آپ کے اوپر دیوانہ وار لپکتے ہوئے چلے آئیں، بچے آپ سے آ کر لپٹ جائیں، اپنے اندر وہ اخلاق پیدا کیجئے، گھر والے خوش ہو جائیں۔ ایسا نہ ہو کہ گھر والے سب ناراض ہیں، اب آواز کہیں سے بھی نہیں آ رہی ہے، گھر والے افسردہ ہیں، سبھی لوگ پریشان حال ہیں، پریشان نہ کیجئے، گھر والوں کو خوشی پہنچائیے، نمایاں بنیے۔ یہ صفت اگر ہم نے پیدا کر لی ہے تو ہم کامیاب انسان ہیں۔ کامیاب زندگی، سدا بہار زندگی گزارنے کا ایک اہم طریقہ یہ ہے کہ عشق مجازی سے دور رہیے، خراب عشق نہ کیجئے، بیکار عشق نہ کیجئے، غلط قسم کی محبت میں نہ پھنسیے۔ دل کو دے دینا یہ عقل مندی کی دلیل نہیں ہے، کسی کا دل لے لینا ہوشیاری کی دلیل نہیں ہے۔ دل بہت اہم چیز ہے، بچا کر کے رکھیے، یوں ہی اس کا سودا مت کیجئے۔ آپ ناکام عاشق ہیں، جب ناکام ہو جاتے ہیں تو آپ خودکشی کر لیتے ہیں، تو کیوں ایسا عشق کرتے ہیں جس میں آپ کی بدنامی ہے، نام بھی بدنام، سبھی کام ہوا، گناہ الگ ملا، اس لیے کہا جاتا ہے یہ گناہ بے لذت ہے۔ اس لیے عشق مجازی سے دور رہیے۔ دور رہنے کا طریقہ کیا ہے؟ آپ اللہ سے دل کی ثابت قدمی کی دعا کیجئے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ یہ دل اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، وہ رحمان جس طرح چاہتا ہے گھماتا ہے، تو ثابت قدمی کی ہمیشہ دعا کیجئے۔ سنن ترمذی کتاب القدر کتاب نمبر 30 حدیث نمبر 2140، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہی دعا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کیونکہ یہ دل کا معاملہ ہے۔ آپ نے اپنا دل کسی کو دے دیا ہے اور کسی کا دل لے لیا ہے؟ بالکل نہیں، دل کو سنبھال کر کے رکھیے، نظر نیچی رکھیے، تاکہ یہ عشق وشق میں جو پھنس رہے ہیں اس سے بچ جائیں گے۔ نظر جو لڑا رہے ہیں وہ نظر سے آپ دور ہو جائیں گے، نظر کو نیچی کر کے چلنا ہے، کیونکہ نظر شیطان کا زہریلا تیر ہے، یہ نگاہ شیطان کا زہریلا تیر ہے۔ بعض ایسی نگاہ اٹھتی ہے جو شیطان اس کے ذریعے کھیلتا ہے، تو آپ اپنی نگاہ کو بچا کر کے رکھیے، بری نظر سے نہ دیکھیے، نگاہ کو جب نیچے کر کے چلیں گے تو آپ کامیاب انسان ہیں، دل میں آپ کو سکون ملے گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 30 اور آیت نمبر 31، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، مومنوں سے کہیے نگاہیں نیچی رکھیں، شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ آیت نمبر 31 میں ہے وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن، مومنہ عورتوں سے کہیے نگاہیں نیچی رکھیں اور شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ آپ جلدی شادی کا اہتمام کیجئے، یہ کریں گے تو آپ جو ادھر ادھر پھنسے جا رہے ہیں اس سے آپ بچ جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں کی جماعت کو ہمیشہ ابھارتے ہیں۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5066، یا معاشر الشباب من استطاع الباءة فلیتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء۔ اے نوجوانوں کی جماعت، تم میں اگر طاقت ہے نکاح کرنے کی تو نکاح کر لو، اس کے ذریعے فائدہ یہ ہوتا ہے نگاہیں نیچی رہتی ہے، شرمگاہوں کی حفاظت ہوتی ہے، اور جو آدمی طاقت نہیں رکھتا تو وہ آدمی روزہ رکھے، تو آپ عشق مجازی سے دور رہیں گے تو آپ کا فائدہ ہے۔ یہ گناہ بے لذت ہے، اس سے دور ہو جائیے، گناہ الگ کما رہے ہیں اور آپ کا فائدہ بھی نہیں ہو رہا۔ بہت سارے لوگ جب اپنے عشق میں ناکام ہو جاتے ہیں تو خودکشی کر لیتے ہیں۔ کیا ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ ایسا ہی ہو جائے؟ بالکل نہیں، یہ زندگی آپ کو ملی ہوئی ہے، اچھے طریقے سے گزاریے۔ خوشگوار زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو یہ مان کے چلیے کہ دنیا کی کامیابی وقتی چیز ہے، یہ آپ مان لیجئے چاہے جو ہو جائے۔ لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثم مأواہم جہنم وبئس المہاد۔ یہ لوگ جو شہروں میں ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، آپ اپنی نگاہ اٹھا کر مت دیکھیے۔ کیوں نگاہ اٹھا کر دیکھ رہے ہیں؟ یہ تجارت میں آگے بڑھے ہوئے ہیں، یہ چند دن کا سامان ہے، تھوڑا سامان ہے، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اقبال کہتے ہیں یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور، یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور، نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور۔ قہر تو یہ ہے کہ کافر کو ملے حور و قصور اور بیچارے مسلمان کو فقط وعدہ حور۔ پھر اس کا جواب دیتے ہیں، کیا کہا؟ بہر مسلمان ہے فقط وعدہ حور،
शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शूर, जलवाए तूर तो मौजूद है कोई मूसा ही नहीं। ये दुनियावी जिंदगी है। लोग खाली हाथ यहां से चले जाएंगे, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाना है। नाजरीन, ये सिलसिला चलता रहेगा, इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे छोटे से वक्फे के बाद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, वक्फे के बाद हम दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए सिलसिले कलाम को आगे बढ़ाएं। खुशगवार जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो ये मान के चलिए कि दुनिया की कामयाबी वक्ती चीज है। ये आप मान लीजिए, चाहे जो हो जाए। ला यगुर्रन्नका तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद मताउन क़लील सुम्मा मावाहुम जहन्नम व बि'सल मिहाद। ये लोग जो शहरों में इधर उधर घूम रहे हैं, आप अपनी निगाह उठाकर मत देखिए। क्यों निगाह उठाकर देख रहे हैं? ये तिजारत में आगे बढ़े हुए हैं, ये चंद दिन का सामान है, थोड़ा सामान है, फिर इनका ठिकाना जहन्नम है। इकबाल कहते हैं, ये शिकायत नहीं है उनके खजाने मामूर, ये शिकायत नहीं है उनके खजाने मामूर, नहीं महफिल में जिन्हें बात भी करने का शऊर। कहर तो यह है कि काफिर को मिले हूर व कसूर, और बेचारे मुसलमान को फकत वादे हूर। फिर उसका जवाब देते हैं, क्या कहा? बहरे मुसलमान है फकत वादे हूर, शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर, जलवाए तूर तो मौजूद है कोई मूसा ही नहीं। ये दुनियावी जिंदगी है। लोग खाली हाथ यहां से चले जाएंगे, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाना है। आप याद कीजिए, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं है, सामा है 100 बरस का पल की खबर नहीं है। जब यहां से निकलेंगे तो क्या होगा? सब ठाट पड़ा रह जाएगा, जब लात चलेगा बंजारा। चले जाएंगे, सब कुछ यहाँ छोड़ छाड़ के चले जाएंगे। तो दुनिया के इनाम को, दुनिया की चीज को आप वक्ती समझिए, यह मत समझिए कि हमेशा है। क्या लेकर जाएंगे? अपने अमाल, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदका व खैरात, लोगों के साथ एहसान। शायर कहता है, क्या क्या दुनिया से साहिबे अमवाल गए, दौलत न गई साथ न अतफाल गए, पहुंचा लहद तक तो आए सब लोग, हमराह गर गए तो आमाल गए। आपके अमाल आपके साथ जाने वाले हैं। तो दुनिया की जिंदगी को सोचिए, ये वक्ती चीज है, खत्म हो जाने वाली है। जैसा कि अल्लाह ने कहा था सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 196 और आयत नंबर 197। इसलिए गौर करने की बात है कि हमें और आपको दुनिया में दिल नहीं लगाना है, बल्कि वहां की तैयारी करनी है। देखते नहीं, बहुत सारे लोग बादशाह वक्त हैं, लेकिन अल्लाह ताला उनसे दौलत छीन लेता है, क्योंकि ये अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह ने कहा सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 26, कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। आप कहिए, ऐ अल्लाह, बादशाहों का बादशाह, तू जिसको चाहे बादशाहत दे दे, तू जिससे चाहे बादशाहत छीन ले, तू जिसको चाहे इज्जत दे और तू जिसको चाहे जलील कर दे। तमाम भलाई तेरे ही हाथ में है और तू हर चीज पर कादिर है। नाजरीन, गौर करना है, दुनियावी जिंदगी कुछ भी नहीं है। आप दुनिया ही को सब कुछ समझ रहे हैं, बिल्कुल नहीं। खुशगवार जिंदगी, सदाबहार जिंदगी गुजारने के उसूलों में से एक अहम उसूल यह है कि खैर के काम करते रहिए। सूरह हूद सूरह नंबर 11 आयत नंबर 114, इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, कि नेकियां जो है ये बुराइयों को खत्म कर देती है। आप नेकियों के काम करेंगे तो उस तरीके से बुराइयां खत्म होती चली जाएगी। तो हमेशा नेकियों के काम करते रहिए। एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सुनन तिर्मिज़ी किताबुल बिर वसिला किताब नंबर 25 हदीस नंबर 1987, इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुंत, जहां कहीं भी रहो अल्लाह से डरो। वअत्बिइस सय्यतिल हसनत तमहुहा व खालिकिन नास बिखुलुकिन हसन, और बुराई हो गई हो तो नेकी के काम कर लो, ये नेकी जो है बुराइयों को धुल देगी, और लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ। हम और आप अगर चाहते हैं कि अल्लाह ताला परेशानी में हमारी सुन ले, तो हमारे लिए जरूरी है कि जब हम खुशहाल रहें तो अल्लाह को याद करते रहें। सुनन तिर्मिज़ी किताब उद्दावात किताब नंबर 45 हदीस नंबर 3382, मन सर्रहु अन यस्तजीब अल्लाहु लहु इंद शदाइदी वल कुरबी फलयुक्सिर दुआ फिर रखाई। आदमी चाहता है कि परेशानी में, तंगी में, मुसीबत में अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल कर ले, अल्लाह ताला उसकी सुन ले। तो उसके लिए जरूरी है कि जब उसको नेमतें मिली हुई थी तो उस वक्त उसने कसरत के साथ अल्लाह को क्यों नहीं याद किया।
اگر چاہتا کہ اللہ پریشانی سنے، پریشانی میں اس کی دعا کو قبول کرے، تو اس آدمی کو چاہیے کہ خوشحالی میں زیادہ سے زیادہ دعا کرے۔ اگر ہم اور آپ خوشحالی میں دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پریشانی میں ہماری دعا کو سن لے گا۔ سورہ صافات سورہ نمبر 37 آیت نمبر 143 اور آیت نمبر 144، فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون۔ یونس علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ اگر وہ تسبیح بیان نہ کرتے، اللہ تعالیٰ کی حمد بیان نہ کرتے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین نہیں کہتے، تو مچھلی کے پیٹ ہی میں رہتے قیامت کے دن تک۔ پتا کیا چلا؟ نیکی کے کام کیے تو اللہ تعالیٰ نے مچھلی کے پیٹ سے نکال دیا۔ تو آپ نیکیوں کے کام کرتے رہیے، برائی ہو گئی ہے اللہ معاف کرے گا، لیکن نیکیاں کرتے رہیے، آپ کے لیے فائدے کی چیز ہے۔ خوشحالی میں اللہ کو یاد کیجئے، جب آپ کے برے دن آئیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو یاد رکھے گا۔ انسان کی حالت کیا ہے؟ اللہ نے انعام کیا تو اللہ کو بھول گیا، اور جب پریشان ہوا تو دعائیں کر رہا ہے۔ اللہ نے کہا سورہ فجر سورہ نمبر 89 آیت نمبر 15 سے آیت نمبر 20 تک دیکھیے کیا ہے۔ فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ كَلَّا بَل لَّا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمَ وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ۔ جب انسان پر اللہ تعالیٰ نعمتیں کرتا ہے تو وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے میری عزت کی، اور جب اللہ تعالیٰ اس کو آزماتا ہے، نعمتیں چھین لیتا ہے، تو کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے ذلیل کر دیا۔ ہرگز نہیں، تم یتیموں کی دیکھ بھال نہیں کرتے ہو، یتیموں کی عزت نہیں کرتے ہو، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے ہو۔ یتیموں کی دیکھ بھال کیجئے، بیواؤں کی دیکھ بھال کیجئے، مسکین کو کھانا کھلائیے۔ یہی سب چیزیں ہیں جس کے ذریعے آپ لوگوں کا دل جیت سکتے ہیں، آپ اچھی زندگی گزار سکتے ہیں، لوگ آپ کو دعائیں دیں گے۔ آپ دوسروں کی دعائیں لینا چاہتے ہیں تو ان کی مدد کیجئے، ان پر ظلم نہ کیجئے، کیونکہ ظلم کر دینے سے نقصان ہے، کیونکہ اس کے درمیان اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہے۔ اگر آہ کسی کی نکل گئی اور آہ لگ گئی تو آپ نقصان میں رہیں گے۔ آہ سے بچیے۔ ہم اور آپ اگر چاہتے ہیں خوشگوار زندگی گزاریں، صحیح زندگی گزاریں، تو ہمارے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کریں۔ اس لیے اپنے لیے جو پسند کریں وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، صحیح بخاری کتاب الایمان کتاب نمبر 2 حدیث نمبر 13، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ۔ کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہوتا یہاں تک کہ وہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ اپنے بھائی کے لیے پسند نہ کرے۔ جب تک آپ اپنے لیے جو پسند کر رہے ہیں اپنے بھائی کے لیے پسند نہیں کریں گے آپ مومن نہیں ہو سکتے۔ تو کیا نکلا؟ جو اپنے لیے پسند کریں اپنے بھائی کے لیے پسند کریں، تب آپ خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں، آپ کی زندگی اچھی ہو سکتی ہے، لوگوں کے درمیان آپ کی عزت بڑھ سکتی ہے۔ اسی طرح خوشگوار زندگی، سدا بہار زندگی، اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ گاہے بگاہے گھومنے کے لیے بھی جائیے، سیر و تفریح کے لیے جائیے، کیونکہ سیر و تفریح کرنے سے موڈ ذرا فریش ہو جاتا ہے، دماغ ذرا صحیح ہو جاتا ہے۔ جب ماحول چینج ہوتا ہے تو آدمی کا ٹینشن کم ہو جاتا ہے، آدمی کی گھبراہٹ کم ہو جاتی ہے۔ جا کر دیکھیے، کائنات کو پڑھیے، یہ آسمان ہے، یہ زمین ہے، یہ سورج ہے، یہ چاند ہے، یہ ستارے ہیں، یہ سمندر ہے، یہ نہریں ہیں، یہ تالاب ہے، یہ چشمے ہیں، ہرے بھرے باغات ہیں، جنگل ہیں، اللہ نے نعمتیں رکھی ہے۔ نظارہ کیجئے، گھومیے، جائیے، دیکھیے، سکون ملے گا۔ سورہ رحمان پڑھیے، سورہ رحمان میں 31 مرتبہ آیا ہے، سورہ نمبر 55 ہے، 31 مرتبہ کیا آیا؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ تم لوگ اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے نعمتوں کا تذکرہ کیا اور اس کے بعد کہا تو آدمی کے اندر تبدیلی آنی چاہیے۔ ایک ہی جگہ آپ رہیں گے، کام کرتے رہیں گے تو بور ہو جائیں گے۔ تو ذرا گھومنے کے لیے جائیے، دماغ کو فریش کرنے کے لیے جائیے، دماغ کو سکون پہنچانے کے لیے جائیے، تو گاہے بگاہے تفریح کے لیے نکلیے، صحیح جگہ پہ نکلیے، کائنات کو پڑھیے تو آپ کے دل کو سکون ملے گا۔ ہم اور آپ اگر چاہتے ہیں ہماری زندگی سکون سے گزرے، یاد رکھیے سکون سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں، سلام کو پھیلائیے، یہ آپس میں محبت پیدا کرنے کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 54، لا تدخلون الجنہ حتی تؤمنوا ولا تؤمنوا حتی تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم
افشوا السلام بینکم، جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک مومن نہ ہو جاؤ، مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں محبت نہ کرنے لگو۔ کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتا دوں کہ جب تم وہ کرنے لگو گے تو محبت پیدا ہو جائے گی؟ افشوا السلام بینکم، سلام کو پھیلاؤ۔ خوشگوار زندگی گزارنا چاہتے ہیں، ضروری ہے ہم حلال کمائیں، حلال کھائیں، اللہ ہماری دعاؤں کو سنے گا، تب ہماری پریشانی دور ہوگی۔ صحیح مسلم کتاب الزکاة کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1015، ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا، اللہ تعالیٰ پاک ہے اور اللہ پاکی کو قبول کرتا ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ثم ذکر الرجل اشعث اغبر يمد يديه الى السماء یا ربی یا ربی ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذی بالحرام فانا يستجاب لذلك۔ آدمی سفر میں ہے، پراگندہ حال ہے، دعا کرتا ہے، ہاتھ اوپر اٹھاتا ہے، کیسے اس کی دعا قبول ہوگی؟ کھانا حرام کا، پینا حرام کا، لباس حرام کا، پلا اور بڑا حرام میں دعا کیسے قبول ہوگی؟ نہیں قبول ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین، یہ چند چیزیں میں نے آپ لوگوں کے سامنے 20 نشست میں رکھی ہے، اس نیت کے ساتھ کہ ہماری زندگی خوشگوار ہو جائے۔ تو یہ سیریز ان لوگوں کے نام ہے جو غم کی تصویر بنے بیٹھے ہیں، یہ سیریز ان لوگوں کے نام ہے جو اپنے آپ کو معذور سمجھ رہے ہیں۔ نہیں، بصارت آپ کی کھو گئی ہے لیکن بصیرت تو سلامت ہے، آپ اپنے اعضاء سے فائدہ اٹھائیے۔ یہ سیریز ان لوگوں کے نام ہے جو پریشان حال ہیں، پریشانی کو بھول جائیے، چند دن کی زندگی ہے، صبر کیجئے، آزمائشوں سے نہ گھبرائیے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کیجئے۔ آپ کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں، آپ نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکتے ہیں، آپ صبر کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکتے ہیں۔ زندگی چند دن کی ہے، ہنسی خوشی گزار لیجئے، زندگی چند روزہ ہے، آرام سے گزار لیجئے، گھبرائیے نہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو پریشان حال ہیں، آپ کی پریشانی اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کی باتوں کو قبول فرما لے، اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں سدھار پیدا کر دے، اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کو بدل دے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے میزان کے اندر حسنات کے طور پر اس کو قبول کر لے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔